الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال سبحانه وتعالى: ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وقال في موضع آخر: اهدنا الصراط المستقيم. دنیا میں اللہ تعالیٰ کی سب سے قیمتی نعمت وہ یہ ہے کہ کسی بندے کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے دے، اپنے صحیح راستے کی پہچان دے دے. دنیا کی سب سے قیمتی دولت، سب سے قیمتی نعمت ہدایت کا دنیا میں مل جانا ہے، کیونکہ آخرت کی ساری نعمتیں دنیا میں ہدایت کے ملنے پر ہی موقوف ہے. اسی لیے ایک دعا اللہ نے بار بار سکھائی جو نماز کی ہر رکعت میں مانگنا واجب ہے، اہدنا الصراط المستقیم، کہ اے اللہ ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت دے. اگر اس کے علاوہ کوئی اور نعمت سب سے قیمتی ہوتی تو اللہ اسے مانگنا سکھاتا کہ وہ مانگو. ہر رکعت میں یہ مانگنا سکھایا کہ اللہ سے مانگو اہدنا الصراط المستقیم. بندہ زندگی میں ہر لمحے اللہ کی ہدایت کا محتاج ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے یہ لازم اور فرض قرار دے دیا. نبی نے اس کو لازم قرار دیا، اس کے بغیر نماز نہیں ہوگی، سورہ فاتحہ کے بغیر نماز نہیں. اور اس میں اللہ سے مانگو اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ سیدھے راستے کی ہدایت دے. اسے معلوم ہوا کہ دنیا میں اللہ کی سب سے بڑی نعمت یہ ہے کسی بندے کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے دے. اسی کے ساتھ ساتھ ہدایت مل جانے کے بعد اس ہدایت پر موت تک باقی رہنا، یہ دوسری چیز ہے. ہدایت کس کو کہتے ہیں؟ دو چیز کا نام ہدایت ہے: حق کی صحیح معرفت، صحیح پہچان، اور حق پر موت تک جمے رہنا. یہ دو چیز کا نام ہدایت ہے. کبھی کبھی ایک چیز مل جاتی ہے، آدمی کو حق کی صحیح پہچان ہو جاتی ہے، کچھ دور تک چلتا ہے، کچھ دنوں تک چلتا ہے، کچھ سالوں تک چلتا ہے، لیکن آگے جا کر کے پھر وہ یو ٹرن لے لیتا ہے. کوئی نہ کوئی وجہ، کوئی نہ کوئی فتنہ اس کی زندگی میں آتا ہے جس کی بنیاد پر وہ ہدایت کے راستے سے مڑ جاتا ہے، پھر جاتا ہے اور اس پہ جم نہیں پاتا ہے. اسی لیے ایک دعا اور سکھائی گئی جہاں یہ سکھایا گیا کہ مانگو اللہ سے اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ صحیح راستے اور سیدھے راستے کی ہدایت دے. وہیں ایک دعا اور سکھائی گئی: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا. کتنی جامع دعا ہے کہ اے میرے رب، ہدایت مل جانے کے بعد دل میں ٹیڑھا پن پیدا نہیں کرنا. کیوں سکھایا گیا؟ کبھی کبھی ہدایت مل جاتی ہے، ہدایت مل جانا اس بات کے لیے کافی نہیں ہے کہ آدمی جنت میں چلا جائے گا، موت تک اس پر جمے رہنا، اس کی موت اس ہدایت پر آئے تب جا کر کے جنت اس کے لیے اس کو ملے گی. ورنہ ایک آدمی ہدایت پر آ گیا لیکن ضروری نہیں کہ اس پہ قائم رہے. اس لیے دعا سکھائی گئی کہ اللہ سے مانگتے رہو، اللہ سے، کیونکہ فتنہ جو ہے نا، ہمیشہ گمراہی کا فتنہ ہمیشہ ایک آدمی کے لیے کھلا ہوا ہے، کبھی بھی وہ گمراہ ہو سکتا ہے، ہدایت سے کبھی بھی وہ پھر سکتا ہے، کبھی بھی ہلاکت اس کی زندگی میں آ سکتی ہے. اس لیے آپ دیکھیں وہ ابن ماجہ کی جو روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لکیر کھینچی، سیدھی لکیر، اور دائیں بائیں کئی لکیریں کھینچی اور سیدھے اس لکیر پہ انگلی رکھ کر کے، ہاتھ رکھ کے بتایا یہ سیدھا راستہ ہے اور اس کے دائیں بائیں جو راستے ہیں شیطان کے راستے ہیں، سب پہ شیطان بیٹھا ہے اور یہ سیدھا راستہ جو سیدھا جا رہا ہے. اسے معلوم ہوتا ہے کہ شیطان کا راستہ صراط مستقیم سے ملا ہوا ہے، جڑا ہوا ہے، شیطان کبھی بھی اچک سکتا ہے. ہدایت پر ہم آ گئے، ہدایت ہم کو مل گئی، ضروری نہیں کہ ہم بالکل مطمئن ہو کے بیٹھ جائیں، نہیں، خوف ہمیشہ باقی ہے، ہمیشہ ڈرتے رہنا چاہیے اور اللہ سے مانگنا چاہیے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا. اچھا، یہاں دعا مانگی گئی اللہ دل میں ٹیڑھا پن پیدا نہیں کرنا،
پتا چلا کہ گمراہی کی شروعات دل سے ہوتی ہے. اصل دل بگڑتا ہے تو زندگی بگڑتی ہے. دل بگڑ گیا عمل اپنے آپ بگڑ جاتا ہے, عمل بگڑ گیا زندگی بگڑ گئی. دل صحیح ہے عمل اپنے آپ صحیح ہو جاتا ہے, عمل صحیح زندگی صحیح. پورا معاملہ دل پہ, دل کا بگاڑ زندگی کا بگاڑ ہے. اس لیے کہا گیا ربنا لا تزغ قلوبنا, اللہ دل میں ٹیڑھاپن پیدا نہیں کرنا, کیونکہ دل میں ایک بار ٹیڑھاپن آ گیا زندگی بگڑ جاتا. اچھا دل میں ٹیڑھاپن کیسے آتا ہے؟ دو چیزیں, دو وائرس ہے, دو وائرس, دو برائی ہے جو دل کو ڈیمیج کر دیتی ہے, دل کو بگاڑ دیتی ہے. بہت ساری برائیاں ہیں, بہت سارے فتنے ہیں, ہم ان سارے فتنوں میں نہیں جائیں گے. بہت سارے فتنے ہیں جو انسان کی زندگی میں آتے ہیں, لیکن دو وائرس ہے جو انسان کے دل کو کرپٹ کر دیتے ہیں, بگاڑ دیتے ہیں. اس برائی سے ابن قیم رحمہ اللہ نے اس کو ذکر کیا ہے. دو, ایک ہے شبہات اور ایک ہے شہوات. یہ دو برائی ہے جو انسان کے دل کو بگاڑ دیتی ہے. یعنی اس میں شروعات ہو, دل کب بگڑتا ہے؟ جب اس کے دل میں دو چیزیں آتی ہیں, ایک شبہات, ایک برائی کا نام کیا ہے؟ شبہات, ڈاؤٹس, اور ایک شہوات, ڈیزائرس, تمنائیں, آرزوئیں, خواہشات. دو برائی, شبہات یہ برائی ہے, دل میں اگر آ گئی نا تو انسان ہدایت پر ہونے کے باوجود بگڑ جائے گا. شبہات کیا معلوم ہے؟ شبہات مطلب ڈاؤٹس کا فتنہ. دو فتنے ہیں جو انسان کے دل پہ گزرتے ہیں, ایک کا تعلق علمی گمراہی سے ہے اور ایک کا تعلق عمل کی گمراہی سے ہے. دو جو ہے فتنے ہیں, ایک ہے شبہات, شبہات مطلب ڈاؤٹس. ایک آدمی کوئی بھی کتاب اٹھایا پڑھنا شروع کر دیا, ہاں وہ دیکھا نہیں وہ کتاب صحیح ہے غلط ہے, آتھنٹک ہے, معتبر عالم کی ہے نہیں, کچھ نہیں دیکھا, بس دیکھا کوئی بھی کتاب ہاتھ لگ گئی پڑھنا شروع کر دیا. کوئی بھی اخبار اٹھایا دیکھا اس میں کچھ عربی عربی لکھا تھا پڑھنا شروع کر دیا تھوڑا سا. انٹرنیٹ پہ گیا اور اسلام ٹائپ کیا اور کئی اسلام کھل کے آ گئے, چیک نہیں کیا وہ قادیانی کا اسلام ہے شیعہ کا اسلام ہے, کچھ نہیں دیکھا بس پڑھنا شروع کر دیا. یوٹیوب پہ گیا اور سرچ کیا, کوئی بھی ٹاپک کے نام پہ سرچ کر دیا, خود بھی سرچ کیا, اس کے سامنے کھل کے آ گیا, وہ تو سامنے کئی سامنے اسے کھل کے آ گئے, اب سننا شروع کر دیا. جب آدمی سننا شروع کر دیتا ہے پڑھنا شروع کر دیتا ہے بغیر تحقیق کے, تو دھیرے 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 اس کے دل پر وہ چیز جمنے لگتی ہے, جمنے لگتی ہے. غلط چیز جب اس کے دل پہ ایک بار جم جاتی ہے نا, اسی کو بولتے ہیں ڈاؤٹس یعنی شبہات کا فتنہ. ایک آدمی کے پاس پہلے سے جو علم ہے, پہلے سے جو جانتا ہے وہ, اب وہ جو پہلے سے علم موجود ہے اس نے گوگل پہ جا کر کے یوٹیوب پہ جا کر کے بس بغیر تحقیق کے کچھ بھی سننے لگا, کچھ بھی پڑھنے لگا, یا کوئی بھی کتاب ہاتھ لگ گئی پڑھنے لگا, کسی کا بھی تقریر لیکچر سننا شروع کر دیا. اب کیا ہوتا ہے؟ دھیرے دھیرے اس کے دل میں شبہ پیدا ہوتا ہے, جو میں پہلے سے جانتا تھا علم جو میرے پاس تھا وہ زیادہ صحیح ہے یا یہ جو بول رہا ہے یہ صحیح ہے. اسی کا نام فتنہ ہے, اسی کا نام ہے شبہات کا فتنہ. کہ ایک آدمی صحیح اور غلط میں فرق نہ کر پائے, یہ نعمت چھین جاتی ہے. صحیح غلط میں تمیز کرنے کی صلاحیت چھین جاتی ہے. اور پورا معاملہ ہدایت کا اسی پہ ڈیپینڈ ہے کہ آدمی کو اللہ تعالیٰ وہ صلاحیت دے دے کہ وہ صحیح اور غلط میں تمیز کر سکے. اس لیے قرآن کا ایک نام فرقان ہے, فرقان, تبارک الذی نزل الفرقان, بابرکت ہے وہ ذات جس نے فرقان نازل کیا ہے. حق اور باطل میں فرق کرنے کی جو ہے قرآن کے اندر وہ صلاحیت فرق کر دیتا ہے. تو یہ جو ہے میں بتا رہا تھا کہ شبہات کا فتنہ, شبہات کیوں ہوتے ہیں؟ کہ آدمی غلط چیزیں سننے لگا, غلط چیزیں پڑھنے لگا, بغیر تحقیق کے کچھ بھی جو ہے ہاتھ میں لگ گیا پڑھنا شروع کر دیا. وہ دھیرے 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 غلط چیزیں, غلط انفارمیشن, غلط چیزیں اس کے دل پہ بیٹھنا شروع ہو جاتی ہیں. پھر دھیرے دھیرے کیا ہوتا ہے, وہ آدمی اس چیز کا انکار کر دیتا ہے جو چیز پہلے سے وہ جانتا تھا, یا وہ ماننے لگ جاتا ہے جو وہ سنتا ہے. یہ ہے شبہات کا فتنہ. کتنے لوگ آج اس میں ملوث ہو جاتے ہیں, کیوں؟ غلط طریقے سے اس نے پڑھنا شروع کیا, غلط طریقے سے سننا شروع کیا. تو یہ ہے شبہات کا فتنہ. کبھی کبھی آدمی سائنس کا علم حاصل کرتے کرتے سائنس کو اپنا پورا سمجھے کہ وہی ترازو بنا لیتا ہے, وہ عقیدہ بھی سائنس لینے لگتا ہے, وہ کتاب و سنت کو سائنس کی بنیادوں پر پرکھنے لگتا ہے.
یہ شبہات کا فتنہ، یہ ایک پہلا وائرس ہے جو دل پہ آتا ہے، شبہات، ڈاؤٹس، آدمی فرق نہ کر پائے، وہ غلط کو صحیح سمجھنے لگتا ہے، وہ بدعت کو سنت سمجھنے لگتا ہے، وہ شرک والی چیزوں کو توحید سمجھنے لگتا ہے، کیوں؟ یہ شبہات کا فتنہ ہے، اسی کا نام ہے شبہات کا فتنہ۔ تو یہ ایک چیز۔ دوسرا کیا ہے جو دل کا ایک وائرس ہے؟ وہ شہوات کا فتنہ۔ شہوات، شہوات کا فتنہ، شہوات مطلب ڈیزائرز، تمنائیں، اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے اندر، ہر انسان کی فطرت میں رکھا ہے، کھانے پینے کی لذت، ہاں، اور آرام طلبی، یہ سب ہر انسان کے اندر اللہ نے رکھا ہے، کیونکہ ہر انسان چاہتا اچھا کھانا، اچھا پینا، اچھا آرام، سب چیزیں ہیں، لیکن یہ کوئی غلط نہیں ہے، عیب نہیں ہے، لیکن انسان آرام طلبی میں، لذت کی طلب میں، حلال کا دائرہ فلانگ کر کے حرام میں جاتا ہے، یہ ہے شہوات کا فتنہ، کہ ایک انسان حلال کا جو دائرہ تھا کہ اپنی خواہشات کو حلال طریقے سے پورا کرے، وہ کیا کرتا ہے؟ اس پہ بس نہیں کرتا ہے، وہاں رکتا نہیں ہے، اسٹاپ نہیں کرتا ہے، وہ آگے جاتا ہے، وہ شربت سے آگے بڑھ کے شراب تک جاتا ہے، شربت پیئے بھائی، وہ حلال ہے، لذت حاصل کرے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ نکاح سے آگے بڑھ کے زنا تک جاتا ہے، نکاح حلال کا، شہوت پوری کرتا۔ تو شہوات انسان کو حلال کے باؤنڈری کو توڑ کے حرام تک لے جاتے ہیں، یہ شہوات کا فتنہ، اس سے عملی انسان کا عمل گمراہ ہو جاتا ہے۔ تو یہ دو برائیاں ہیں جو انسان کے دل پہ آتی ہیں، شبہات، شہوات۔ شبہات اگر ایک بار آدمی کے دل میں آ گئے نا، کہ وہ غلط کو صحیح سمجھنے لگے، یا جو پہلے سے جانتا تھا اس میں وہ خلط ملط ہو جائے، بالکل فرق نہ کر پائے صحیح کیا ہے غلط کیا ہے، تو اس کی پوری زندگی ہلاکت میں چلی جاتی ہے، برباد ہو جاتا ہوا۔ اور ایسے بہت سارے فتنے شروع سے آتے چلے آئے ہیں اور آج بھی ہیں، یہ شبہات کا فتنہ آج بھی ہے، کہ ایک انسان غلط چیزوں کو، غلط باتوں کو وہ صحیح سمجھنے لگتا ہے۔ تو بہرحال یہ جو ہم دیکھ رہے تھے کہ انسان، اس لیے اللہ تعالیٰ نے دو چیزیں، ایک تو یہ کہ ہدایت سب سے قیمتی نعمت ہے، اور ہدایت ملنے کے بعد اس پہ جمے رہنا یہ اس سے بڑی قیمتی نعمت ہے، کہ موت تک اس پہ جمع رہے، اللہ سے دعا مانگے، اور دو چیزوں سے اپنے آپ کو بچائے، شبہات کے فتنے سے، شہوات کے فتنے سے، ورنہ ہدایت ملنے کے بعد بھی آدمی گمراہ ہو سکتا ہے، ہو سکتا ہے کہ نہیں؟ ہدایت ملنے کے بعد آدمی گمراہ ہو سکتا ہے کہ نہیں؟ ہو سکتا ہے، اگر ایسا نہیں ہوتا تو اللہ یہ دعا سکھاتا نہیں، ربنا لا تزغ قلوبنا، اس کا مطلب آدمی گمراہ ہو سکتا ہے اور فتنہ اس کے سامنے کھلا ہے۔ ہم جو دیکھیں گے آج فتنے کے تعلق سے، فتنہ کس کو بولتے ہیں؟ فتنہ کئی معنوں میں آتا ہے، عربی زبان میں آزمائش کے معنی میں آتا ہے، گمراہی کے معنی میں آتا ہے، قتل کے معنی میں آتا ہے، عذاب کے معنی میں آتا ہے، بہت سارے معنی فتنہ آتا ہے، فتنہ الگ الگ استعمال ہوتا ہے، لیکن ہم جو ایک خاص معنی میں دیکھتے ہیں فتنہ، ایک طرح سے کہ ایک آدمی گمراہی کے راستے پہ چلا جائے، یہ عام طور پہ آج کا جو درس ہے یا ٹاپک ہے، ایک آدمی کی زندگی میں ایک آدمی دین پر چلتے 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 اچانک رک جائے، یا دین کا وہ راستہ چھوڑ دے، گمراہی کے راستے پہ چلا جائے، یہ فتنہ ہے، اس کی زندگی فتنہ ہے۔ تو یہ جو ہے یہ بہت بڑی آزمائش ہے ایک انسان کی زندگی میں، کہ آدمی کی زندگی میں فتنہ یعنی آزمائش ایسی آئے کہ وہ گمراہ ہو جائے، گمراہی کا راستہ اس کے سامنے کھل جائے۔ تو یہ اپنے آپ کو اس سے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں جو ذکر کیا، شروع میں نے آیت پڑھی، وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ، ہم تم کو آزماتے رہتے ہیں، یا خیر کے راستے سے اور شر کے راستے سے، دونوں آزمائش ہے، خیر کے حالات بندے کی زندگی میں بھی آزمائش ہے، اور شر کے بھی حالات بندے کی زندگی میں آزمائش ہے، وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ، اور تم کو پلٹ کے ہمارے ہی پاس آنا ہے۔ تو ایک انسان جب تک اس کی موت نہیں آتی ہے، موت سے پہلے پہلے اس کی زندگی آزمائش ہے، اس کے اوپر مختلف حالات اللہ ڈالتا رہتا ہے، تو مختلف قسم کے فتنے اس کی زندگی میں آتے رہتے ہیں، خیر کے حالات آئیں گے، برے حالات بھی آئیں گے، اس کے ساتھ ساتھ کبھی یہ بھی آزمائش ہوتا ہے کہ ایک انسان کے سامنے حق آتا ہے، مانتا ہے کہ نہیں مانتا، یہ آزمائش ہے، ہر انسان کی زندگی میں موت سے پہلے پہلے آزمائش آتی ہے، کبھی حق کی صورت میں آتی، اسلام کی صورت میں، ایک آدمی کے سامنے اسلام آیا، اب اس کی آزمائش، مانتا ہے کہ نہیں مانتا، ایک آدمی کے سامنے صحیح حدیث آئی، مانتا ہے کہ نہیں مانتا، دلیل آئی، مانتا ہے کہ نہیں مانتا، اس کا امتحان ہے، ہر آدمی کا امتحان کسی نہ کسی ناحیے سے ہوتا رہتا ہے، اور فتنے مختلف طریقے سے انسان کی زندگی میں آتے ہیں۔ اچھا فتنے جو ہے نا، فتنوں سے انسان کا دین بگڑتا ہے،
فتنے سے کیا ہوتا ہے؟ انسان کا دین برباد ہوتا ہے. فتنوں کا اثر انسان کے دین پر ہوتا ہے، ڈائریکٹ دین پہ ہوتا ہے، اس کا دین بگڑ جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، بہت اہم حدیث، آپ فرماتے ہیں بادروا بالاعمال فتنا، جلدی جلدی عمل کر لو فتنوں کے آنے سے پہلے. صحیح مسلم کی روایت ہے، جلدی جلدی عمل کر لو. یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آج سے 1400 سال پہلے آپ بتا رہے ہیں فتنوں کے تعلق سے، فتنے وہ آئیں گے. اور بعض روایات میں آپ نے کہا کہ ہر آنے والا سال پچھلے سال سے بدتر ہوگا، فتنے آئیں گے، الگ الگ مختلف حالات فتنے آئیں گے. آپ نے کہا فتنوں کے آنے سے پہلے پہلے اعمال کر لو، خوب عمل کر لو. قطع اللیل المظلم، آپ فرماتے ہیں فتنے جو آئیں گے نا وہ تاریک رات کی طرح سے ہوں گے. یہ تاریک رات چیزیں دکھائی نہیں دیتی، اندھیرا ہوتا ہے، کچھ دکھائی نہیں دیتا ہے. ایسے جب انسان کی زندگی میں فتنے آئیں گے نا، کچھ دکھائی نہیں دے گا، صحیح غلط کی تمیز ختم ہو جائے گی، وہ فرق نہیں کر پائے گا صحیح کیا ہے غلط کیا ہے. تو ایسا ہوگا، آپ نے کہا فتنوں کے آنے سے پہلے پہلے خوب عمل کر لو. یہ فتنے آئیں گے تو انسان عمل نہیں کر پائے گا پھر، اور وہ تاریک رات کی طرح ہوں گے. آپ آگے فرماتے ہیں یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا، ایک آدمی صبح مومن ہوگا لیکن شام ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا، صبح کا مومن شام ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا. اور یمسی مؤمنا ویصبح کافرا، یا شام کو مومن ہوگا صبح ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا، جب فتنے کا دور آئے گا، فتنوں کا زمانہ آئے گا. تو ایک صبح کا مومن شام ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا، اور شام کا مومن صبح ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا. کیسے ہوگا؟ آپ فرماتے ہیں یبیع دینہ بعرض من الدنیا، وہ اپنے دین کو بیچ دے گا دنیا کے بدلے، دنیا کے عوض اپنے دین کو بیچ دے گا. یعنی اس حدیث میں کئی باتیں ہیں، ایک تو یہ کہ آپ نے فتنے کے تعلق سے پہلے بتایا کہ فتنے آئیں گے زندگی میں، بہت سارے فتنے آئیں گے، اور جب فتنے آئیں گے تو اتنا تاریک معاملہ ہو جائے گا ایسا کہ آدمی صحیح غلط میں فرق نہیں کر پائے گا. اور یہ حال ہو جائے گا کہ صبح ایک آدمی ایمان والا تھا، مومن تھا، لیکن شام ہوتے ہوتے اس کی زندگی میں ایسا کچھ آیا کہ شام ہوتے ہوتے وہ کافر ہو گیا، اسلام کا انکار کر دیا، دین سے پھر گیا. شام کو مومن تھا، صبح ہوتے ہوتے کافر ہو گیا. کیسے ہو گیا؟ یبیع دینہ بعرض من الدنیا، وہ دنیا کے بدلے دین کو بیچ دے گا. آج وہ حالات چل رہے ہیں، کتنے سارے لوگ آپ دیکھیے کہ آدمی کی نگاہ میں دین کی قیمت اتنی نبی بتانا چاہتے ہیں کہ دین کی قدر و قیمت اتنی گھٹ جائے گی آدمی کی نگاہ میں، اتنی گھٹ جائے گی، اتنی کم ہو جائے گی کہ وہ دین کو بیچ دے گا. کبھی عہدے کے لیے، کبھی عزت کے لیے، کبھی مال کے لیے، کبھی کبھی کسی اور فتنہ، یعنی دنیا کی کسی نہ کسی چیز کو پانے کے لیے وہ دین کو بیچ دے گا. دین کی قدر و قیمت اتنی گھٹ جائے گی. اب یہ بات آپ نے کب فرمائی تھی؟ اس دور میں آپ نے فرمائی تھی جب دین کے لیے لوگ اپنی جان دے رہے تھے کہ جان لے لو لیکن دین نہیں لے سکتے ہو. سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا کو ابو جہل مار رہا ہے، یا ایسے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھسیٹا جا رہا ہے. یعنی مکی کی زندگی میں جو حالات تھے کہ اس دور میں لوگ ایسے تھے کہ آپ جان لے لو لیکن دین نہیں لے سکتے، دین نہیں چھین سکتے. اس دور میں نبی نے ایک بات بتائی، انہی صحابہ سے کہا، ایک دور اور آئے گا اے صحابہ، ایک دور اور آئے گا، ایک دور ایسا آئے گا کہ آدمی دین بیچ دے گا دنیا کے بدلے، دین چھوڑ دے گا دنیا کے بدلے. اور آج آپ حالات دیکھیں، کتنے سارے لوگ ایسے ہیں جو دنیا کمانے کے لیے، دنیا پانے کے لیے، دنیا کی معمولی چیزوں کے لیے دین کو بیچ دیتے ہیں. تو یہ اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خبر دی کہ فتنے آئیں گے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ فتنوں کا اثر انسان کے ڈائریکٹ دین پہ ہوتا ہے، دین بگڑتا ہے، دین برباد ہوتا ہے، انسان کا دین جو ہے اس کے ہاتھ سے نکل جاتا ہے. آئیے ہم کچھ دیکھتے ہیں کہ آگے فتنوں کا دور چل رہا ہے، اور خاص طور پہ وہ فتنے، یا جو ہم آج جو یہاں پروگرام رکھا گیا ہے، جو خاص طور پہ یہ پروگرام جو سجایا گیا یا رکھا گیا، ایک خاص فتنہ جو گمراہی کا فتنہ، جو ہم جانتے ہیں کہ شکیل بن حنیف، ایک شخص جس نے اپنے آپ کو مہدی کا دعویٰ کیا، اور پٹنہ کا رہنے والا، اور جو ہے بہار سے اس شخص کا تعلق ہے، اور اس نے اپنے آپ کو مہدی کا دعویٰ کیا، اور بہت سارے لوگ جو ہے اس کے اس میں جو ہے گمراہی کا شکار ہو گیا، اور اس کے اس میں جا کر کے جو ہے پڑ گئے، اور بہت سارے لوگ اس کے اس میں آ گئے، اس کے
اس کا جو طریقہ ہے، جو اس کا پورا سیٹ اپ ہے، کس طرح سے وہ گمراہ کرتا ہے، کس طرح سے لوگوں کو سمجھاتا ہے، کس طرح سے لوگ جو ہے اس کے، بہت ساری چیزیں ہیں آپ جانتے ہیں کہ اس کے گمراہ کرنے کے بہت سارے طریقے ہیں، بہت سارے حربے جو ان کو جانتے ہیں، جو ان سے بات کی ان کو معلوم ہے۔ تو ایک فتنہ ہے، وہ بھی ایک فتنہ ہے، اور کون سا فتنہ ہے؟ وہ شبہات کا فتنہ ہے، لوگوں کو شبہے میں ڈالتا ہے، شبہات کا۔ جو علم پہلے سے موجود ہے اس علم کو کنفیوز کرتا ہے، اور جن کے پاس علم نہیں ہے اس کے پاس بیٹھتے ہیں اور کچھ باتیں سنتے ہیں تو گمراہ ہو جاتے ہیں اور اس کی باتوں میں آ جاتے ہیں۔ شکیل بن حنیف کا فتنہ ایک بڑا فتنہ آج کے دور میں، اس لیے نوجوانوں کو اس فتنے سے بچنے کے لیے یہ پروگرام رکھا گیا، لوگوں کو بتانے کے لیے، اس کی حقیقت واضح کرنے کے لیے۔ ہاں تو کچھ باتیں انشاءاللہ بعد میں بھی آئیں گی، لیکن آج ہم دیکھیں گے کہ اپنے آپ کو فتنے سے کیسے بچائیں، ایک آدمی فتنے سے کیسے بچائے۔ دیکھیں ہدایت مل جانے کے بعد کبھی بھی گمراہی آ سکتی ہے، کبھی بھی ہماری زندگی میں فتنے آ سکتے ہیں، کبھی بھی ہم کنفیوز ہو سکتے ہیں۔ تو کیسے اپنے آپ کو ایک آدمی بچائے فتنوں کے دور میں، کیسے اپنی حفاظت کرے، کیسے اپنے آپ کو سنبھالے، کیسے بچائے، یہ ضروری ہے جاننا کیسے اپنے آپ کو بچائے۔ اللہ تعالیٰ نے اتنی قیمتی دولت ہدایت دی ہے، ہاں ہم ہدایت کے راستے پہ آ گئے، تو اپنے آپ کو بچانا بھی موت تک ضروری۔ تو اس فتنے سے، یا اس کے علاوہ بہت سارے فتنے ہیں، اس کے علاوہ شکیل بن حنیف جو فتنہ، اس کے علاوہ بہت سارے فتنے ہیں، ان سارے فتنوں سے اپنے آپ کو کیسے ایک آدمی بچائے، کچھ باتیں ہم دیکھیں گے آج کے درس میں۔ پہلی چیز یہ کہ نبوی رہبری، یا کیا طریقہ ہے کہ ایک آدمی اپنے آپ کو فتنوں سے بچائے، کیسے بچے اپنے آپ کو۔ سب سے پہلی چیز ہے کہ ایک انسان کا جو ایمان ہے نا، جو عقیدہ ہے، وہ مضبوط ہونا چاہیے، سب سے بنیادی چیز ہے۔ اگر ایک آدمی کا ایمان اور عقیدہ مضبوط نہیں ہے تو وہ ہر پھسلنے والی جگہ پر وہ پھسل جائے گا، لیکن اگر اس کا ایمان اور عقیدہ مضبوط ہے تو ہر پھسلنے والی جگہ سے بچ کے نکل آئے گا۔ وہ اتنا آسان نہیں اس کو پھسلانا، اتنا آسان نہیں اس کو گمراہ کرنا، جس کا عقیدہ مضبوط ہوتا ہے، جس کا ایمان مضبوط ہوتا ہے، جس کا ایمان اس کی جڑوں میں ہوتا ہے۔ اس لیے میں نے دیکھا، آپ خود غور کیے ہوں گے، شکیل بن حنیف کے فتنے میں عام طور پہ وہ لوگ گئے، عام طور پہ، یعنی آپ دیکھیں گے جو مطلب مضبوطی سے ایمان اور عقیدے میں ایک دم مضبوط نہیں تھے، میں عام بات کر رہا ہوں، جتنے میں اکثریت آپ دیکھ لیں، اکثریت جن کا ایمان اور عقیدہ مضبوط نہیں تھا، ٹھوس نہیں تھے اپنے ایمان میں، عقیدے مضبوط نہیں تھے، تو ایسے لوگوں کو گمراہ کرنا بہت آسان ہوتا ہے۔ لیکن اگر ہمارا ایمان اور عقیدہ مضبوط ہے نا، تو اتنا آسان نہیں ہے کہ ایک انسان گمراہ کر لے، ایک انسان بھٹکا دے۔ تو اصل ایمان کی مضبوطی ہے، ایمان جب مضبوط ہوتا ہے تو انسان جم جاتا، اللہ اس کو جماتا ہے۔ یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، کہ اللہ تعالیٰ جماتا ہے، اللہ جماتا ہے، اللہ جماتا ہے، جب تک اللہ نہ جمائے جم نہیں سکتے، اللہ جماتا ہے۔ ایک مضبوط بات، ایک مضبوط بات کیا ہے؟ وہ توحید ہے، لا الہ الا اللہ۔ ایک مضبوط بات کی وجہ سے اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی جماتا ہے اور آخرت میں بھی اللہ جماتا ہے، اصل ایمان کی مضبوطی ہے۔ آپ غور کریں وہ کیا چیز تھی کہ فرعون کے دربار میں وہ جادوگر فرعون کے دھمکی کے مقابلے میں ڈیرنگ کے ساتھ کھڑے ہیں اور کہہ رہے ہیں قالوا لا غیر، قالوا لا غیر، فقضی ما انت بقاضٍ، فرعون سے کہہ رہے ہیں، آنکھ میں آنکھ ڈال کے بول رہے ہیں، اے فرعون کوئی بات نہیں، جو چاہے تو کر لے، جو چاہے کر لے۔ کیا بات تھی؟ وہی وہ کون سی ایسی طاقت تھی کہ وہ جادوگر جو تھوڑی دیر پہلے فرعون سے اپنا پورا معاہدہ کر رہے تھے، کیا ملے گا، دنیا مانگ رہے تھے، دنیا طلب کر رہے تھے، لیکن تھوڑی دیر کے بعد وہ کیا چیز تھی کہ فرعون کی آنکھ میں آنکھ ڈال کے بولتے ہیں قالوا لا غیر، کوئی بات نہیں، اے فرعون کوئی بات نہیں، فقضی ما انت بقاضٍ، جو چاہے کر لے۔ یہ فرعون نے دھمکی دیا کہ تم کو ہم سولی پہ لٹکائیں گے۔ تو اصل چیز ہے وہ ایمان۔ علماء نے کہا جب ایمان انسان کے دل میں مضبوط ہوتا ہے نا، مضبوط، اس کے ایمان میں شرک نہیں ہوتا ہے، اس کے ایمان میں شک نہیں ہوتا ہے، اس کے ایمان میں انکار نہیں ہوتا ہے، ایسا ایمان جس میں شک نہ ہو، ایسا ایمان جس میں انکار نہ ہو، ایسا ایمان جس میں نفاق نہ ہو، وہ ایمان جو مضبوط ہوتا ہے، توحید جب مضبوط ہوتی ہے، عقیدہ مضبوط ہوتا ہے، تو چاہے کیسے فتنے آ جائیں وہ فتنوں میں جمع رہتا، اللہ اس کو جماتا فتنوں میں۔ اس لیے آج بھی آپ دیکھیں ہمیں اپنی بنیاد، اپنے بچوں کو نا
توحید بہت مضبوط کرنا چاہیے، ایمان، ایمان اور عقیدے کی مضبوطی اپنے بچوں کے دلوں میں جمع دینا چاہیے، تاکہ آپ اس کو کہیں جنگل میں پھینک دو، وہاں بھی جی لے گا وہ، کیسے بھی حالات آ جائیں اس کے اوپر، کیسے بھی حالات آ جائیں، وہ ٹس سے بس نہیں ہوگا، وہ ہدایت نہیں چھوڑ سکتا ہے، کیوں؟ آپ نے اس کی جڑ مضبوط کر دیا ہے۔ تو اصل چیز ہے وہ ایمان اور توحید اور عقیدے کی مضبوطی، اگر یہ عقیدہ مضبوط نہیں ہے، ایمان مضبوط نہیں ہے، وہ چھوٹے موٹے کیسے بھی حالات آ جائیں، چھوٹی موٹی چیز کوئی بھی اس کو پھسلا سکتا ہے، کوئی بہکا سکتا ہے، کوئی بھی اس کو اٹھا کے لے کے جا سکتا ہے، وہ کدھر بھی جا سکتا ہے وہ۔ تو یہ چیزیں بہت، اپنے ایمان، ایمان کی مضبوطی، اور ایمان کی مضبوطی کا مطلب اس ایمان میں شرک نہ ہو، اس ایمان میں کہیں بھی شک نہ ہو، ایسا ایمان جس میں شک نہ ہو، جس میں شرک نہ ہو۔ اب دیکھیے، ایک آدمی کبھی کبھی، یہ دنیاوی اعتبار سے بتا رہا ہوں، ایک آدمی بیمار ہوا، ہاں بیمار ہو گیا، کئی جگہ علاج، توحید والا بندہ ہوتا ہے لیکن مضبوط نہیں ہوتی توحید، تھوڑا دن چلتا ہے چلتا چلتا ہے بیمار ہو گیا، گھر میں بچہ بیمار ہو گیا، ہاں، اور اس کے بعد تھوڑی دن کے بعد علاج کرتے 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 نہیں ٹھیک ہو رہا ہے، کوئی آدمی فون کرتا ہے، ارے بھائی ٹھیک ہے علاج نہیں ہو رہا ہے، وہ فلاں جگہ چلے جاؤ، فلاں بابا ہے ان کے پاس جاؤ، ٹھیک ہو جائے گا۔ ارے توحید والا بندہ سوچتا ہے کیا کروں، ایمان تو مضبوط تھوڑا سا، ابھی کیا کروں، لیکن بچے کا منہ دیکھتا ہے پھر چلا جاتا ہے، اور جا کر کے جیسا بابا بولتا ہے ویسا کرتا ہے، بابا بولتا ہے وہ لے جاؤ مرغی لے جا کر کے فلاں برج کے نیچے ذبح کر دو، اب بسم اللہ نہیں بولنا، ذبح کر دو، کر دیتا ہے، سوچتا ہے جاؤں کہ نہیں جاؤں، جاؤں کہ نہیں جاؤں، پھر بچے کا منہ دیکھتا ہے، بولتا ہے چلو کر لیتا ہوں، بعد میں توبہ کر لوں گا، بچہ ٹھیک ہو جائے گا توبہ کر لوں گا۔ اب ایک آدمی جان بوجھ کر کے جب شرک کرتا ہے نا، ایمان ڈیمیج ہو جاتا ہے، ایمان میں سڑان لگ جاتی ہے، اب ویسا ایمان نہیں بن پاتا جیسا پہلے تھا۔ لیکن ایک ایمان والا بندہ وہ ہوتا ہے، کیسے بھی حالات آ جائیں، کیسے بھی حالات آ جائیں، مر جائے گی اولاد چلے گا، شرک نہیں کروں گا میں، مر جائے گی جہنم میں نہیں جائے گی، لیکن اگر شرک کیا تو جہنم میں جائے گی، یہ ایمان ہے، ایسا ایمان، اتنا پہاڑ جیسا ایمان، چٹان کی طرح، کوئی ہلا نہ پائے اس کو۔ تو فتنوں میں سب سے پہلی چیز ہے میرے بھائیوں، پہلی چیز ہے، اگر ہم بچنا چاہتے ہیں سارے فتنوں کا علاج، ہمارا جو عقیدہ توحید ہے، جو ایمان ہے، اتنا چٹان کی طرح مضبوط گڑا ہو، جڑا ہو، کہ کوئی اس کو اکھاڑ نہ پائے، چاہے کتنے فتنے آ جائیں، فتنے آ کے چلے جائیں، لیکن وہ چٹان کی طرح، کہ مومن جو ہوتا ہے نا مومن، اس لیے ایمان والے کی مثال بیان کی گئی، فتنے آتے ہیں تو کچھ اثر ہوتا ہے، ایسا نہیں کہ اثر نہیں ہوتا ہے، ہوتا ہے، ایمان والے بندے کی زندگی میں بھی اثر ہوتا ہے، لیکن جب جڑ مضبوط ہوتی ہے نا، جیسے پیڑ ہے نا، پیڑ جس کی جڑ مضبوط ہوتی ہے، تو ہوائیں اور آندھیاں آتی ہیں تو پیڑ ایسا ادھر ادھر ہوتا ہے، لیکن جڑ مضبوط ہوتی ہے، وہاں سے اکھڑتا نہیں ہے، وہاں کھڑا رہتا ہے۔ ایسے ایمان والے بندے کی زندگی، مومن بندے کی زندگی، فتنے آتے ہیں نا تو کہیں نہ کہیں وہ ہلتا تھوڑا بہت، اثر ہوتا ہے، لیکن جو اصل جڑ ہے نا، وہاں سے اکھڑتا نہیں ہے، ہٹتا نہیں ہے، وہاں سے کھڑا رہتا ہے۔ تو یہ بہت اہم چیز ہے، اس کو یاد رکھیں، اور اپنے ایمان کو مضبوط کریں، توحید کو مضبوط کریں، اگر ہمارا جو ہے، اگر ہم فتنوں سے بچنا چاہتے ہیں، کوئی فتنے، سارے فتنے جو بھی ہیں۔ دوسری چیز یہ ہے، فتنوں کے دور میں اپنی حفاظت اور نجات کا دوسرا راستہ یہ ہے کہ علماء کی ماتحتی اختیار کریں، خود کفیل نہ بنیں۔ بعض لوگ خود کفیل بنتے ہیں، کچھ بھی پڑھ لیا، خود سے پڑھنا، خود سے سمجھنا، اور خود ہی لوگوں کو سمجھانا، ایسا نہ کریں۔ علماء کی ماتحتی اختیار، علماء حفاظت کا ذریعہ ہے، علماء اس امت کے گمراہی میں، امت کی گمراہی کے لیے حفاظت کا ذریعہ ہے، ان کو گمراہی سے بچانے کا ذریعہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا، خود نبی کا فرمان ہے، جب تک علماء ہیں تب تک امت گمراہی سے بچی رہے گی، علماء کے جانے سے گمراہی آئے گی۔ آپ نے فرمایا، ان اللہ لا ينضع العلم انتزاعا، اللہ تعالی علم کو ایسے ایک بیگ نہیں چھین لے گا، ایک بیگ اٹھا نہیں لے گا، دینے کے بعد نہیں اٹھائے گا، لیکن کیسے اٹھائے گا، کیسے علم لے گا؟ آپ فرماتے ہیں کہ ولکن یندعہ، لیکن اللہ تعالیٰ علم کیسے اٹھائے گا؟ بے قبض العلماء، علماء کو اٹھا کر کے علم کو اٹھائے گا، علماء ایک ایک کر کے چلے جائیں گے۔ اس حدیث میں غور کریں، نبی فرماتے ہیں کہ اللہ علم کو ایک بیگ ایسے نہیں اٹھا لے گا کہ بس رات میں سوئے تھے، صبح اٹھے تو پورا علم ختم، ہاں سب جتنا کچھ جانتے تھے ختم ہو گیا، ایسا نہیں ہوگا، ایک بیگ پورا علم اٹھ گیا، ختم ہو گیا نہیں۔ کیسے اٹھائے گا اللہ تعالیٰ علم کو؟ اللہ تعالیٰ علم کو اٹھائے گا علماء کو اٹھا کر کے،
اور اس کے بعد آپ فرماتے ہیں حتی اذا لم یبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا، یہاں تک کہ کوئی عالم نہیں بچے گا، کوئی علم کو بیان کرنے والا بتانے والا نہیں بچے گا، کون بچے گا؟ تو لوگ کیا کریں گے، اتخذ الناس رؤوسا جهالا، لوگ جاہلوں کو اپنا سردار بنا لیں گے، اپنا لیڈر، اپنا اگوا، رہبر اسی کو بنا لیں گے، اور کیا کریں گے، اس سے سوال کریں گے، فسئلوا، سوال کریں گے، ان سے سوال کیا جائے گا اور وہ بغیر علم کے جواب دیں گے، بغیر علم، فافتوا بغیر علم فضلوا واضلوا، وہ بغیر علم کے جواب دیں گے، فتوا دیں گے اور خود بھی گمراہ ہوں گے اور گمراہ کریں گے۔ یہ حدیث بہت جامع حدیث ہے، اس میں کئی باتیں غور کرنے کی ہیں، ایک تو یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علماء کا اٹھ جانا علم کے اٹھ جانے کا ذریعہ قرار دیا، علماء کی موجودگی علم کی موجودگی کا ذریعہ ہے، جب تک علماء ہیں علم موجود ہے، علم موجود ہے مطلب لوگ علم کی روشنی میں اپنی حفاظت کر سکتے ہیں، گمراہی سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں، اور علماء کا جانا، علماء کا چلے جانا، اٹھ جانا، یہ ایک طرح سے گمراہی کا ذریعہ۔ اور یہاں آپ نے بتایا ایک بات کہ لوگ جاہلوں کو اپنا سردار، اپنا لیڈر، اپنا رہبر اور اپنا اغوا بنائیں گے، جن کے پاس کوئی علم نہیں ہوگا، اور وہ بغیر علم کے فتوا دیں گے، خود بھی گمراہ ہوں گے اور گمراہ کریں گے۔ اس سے کیا معلوم ہوتا ہے کہ گمراہی سے بچنے کا ایک ذریعہ ہے کہ علماء کی ماتحتی اختیار کرنا، علماء سے جڑے رہنا۔ آج یہی دور ہے میرے بھائی، جہاں ہماری عقیدہ توحید مضبوط ہے، ہم ہدایت کے راستے پہ ہیں اور ہمارا ایمان مضبوط ہے، وہیں آج نوجوانوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ اپنے علماء سے چمٹے رہیں۔ جیسے بچہ اپنی ماں سے چمٹا رہتا نا، چھوڑتا نہیں ہے، کیوں؟ وہ ڈرتا ہے، ماں سے چمٹا رہتا ہے۔ ایسے آج اس دور میں، اس فتنے کے دور میں، سارے نوجوانوں کی ذمہ داری ہے اپنے علماء سے چمٹے رہو، ہاں، ورنہ کبھی بھی کوئی چیل آ کر کے اٹھا کے لے کے جائے، جیسے کوئی چوزا باہر نا چیل آ کر کے اٹھا کے لے کے چلی جاتی ہے چوزے کو، ہاں، ایسے کبھی بھی بہت سارے چیل آج گھوم رہے ہیں، بہت سارے بھیڑیے گھوم رہے ہیں، ہاں، علم کے نام پر بہت سارا، کبھی بھی آپ کو اٹھا کے لے کے جائے، کیوں؟ اگر آپ علماء سے کٹ گئے، جو بکری ریوڑ سے کٹ جاتی ہے نا، بھیڑیا اس کو اٹھا کے لے کے جاتا ہے۔ آج یہ وہی دور ہے، جو نوجوان، جو شخص عالم سے کٹ گیا، علماء سے کٹ گیا، بھیڑیا اس کو اٹھا کے لے کے جائے گا اور شیطان کا وہ لقمہ بنے گا۔ اس لیے آج ذمہ داری ہر نوجوان کی، کوئی بھی دین کا مسئلہ آئے، کچھ بھی آئے، سیدھے کیا بولنے کا، چلو اپنے عالم کے پاس، خود بھی آنے کا، اس کو بھی لے کے آنے کا۔ جو بندہ آپ کو کہیں بھی راستے میں کہیں ملا، چلو بھائی تھوڑا سنو میری بات، سنیں، کچھ ایسا بول رہا ہے جو بالکل ہٹ کے بول رہا ہے، کچھ تو لگ رہا ہے، کچھ ایسا بول رہا ہے جو کبھی سنا نہیں، تو کیا کرنے کا، اس کا سنتے رہنے کا نہیں، ٹھیک ہے بھائی، آپ جو سمجھا رہے ہو نا، ٹھیک ہے، چلو عالم کے پاس آئیے، چلو عالم کے پاس، چلو امام صاحب کے پاس، چلو بیٹھو وہاں پر، آپ ان کو سمجھا دو، وہ ہم کو سمجھا دیں گے، ان کو سمجھ میں آ گیا نا، مجھ کو بھی سمجھ میں آ جائے گا، چلو عالم کے پاس۔ لیکن کیا کرتے ہیں ہم، اگر اپنے علماء سے کٹ گئے، آپ دیکھیے جو بھی لوگ یہ شکیل بن حنیف کے فتنے کا شکار ہوئے نا، یہ جو اپنے آپ کو مہدی کا دعویٰ کر کے اور چھپ کے بیٹھا ہوا پڑے گاؤں یعنی اورنگ آباد میں، ہاں، اس کا سب سے بڑا ٹارگیٹ ہے، سب سے پہلا فتنہ اس کا، علماء سے بات نہیں کرنا، اسے کیا کرنا، علماء سے بات نہیں کرنا، باقاعدہ اس کا یہ ٹریننگ ہے، اس کی سارے نوجوان جتنے بھی اس کے ماننے والے ہیں، آپ کسی سے بولو عالم سے بات کرنے کے، نہیں بات کریں گے، نہیں آتے، کیوں؟ اس نے کہا ہے علماء سے بات نہیں کرنا، وہ جانتا ہے کہ علم وہاں ہے، اور اگر علماء کے پاس گئے تو اس کا پورا بھانڈا پھوٹ جائے، کیونکہ علماء جو ہوتے ہیں نا، وہ علم کی روشنی میں فتنے کو پرکھ لیتے ہیں، علماء سب سے پہلے فتنہ پکڑتے ہیں، سب سے پہلے علماء کو فتنے کی پہچان ہوتی ہے۔ تو یہ جو ہے آج بھی ہر گمراہ فرقہ جو ہے نا، جتنے بھی گمراہ فرقے ہوتے ہیں نا، وہ عام طور پہ علماء سے بات نہیں کرتا، علماء سے بات، تو اس نے شکیل بن حنیف یہی کام کیا ہے، جتنے بھی نوجوان ہیں وہ لے کے جائے گا، وہ تنہائی میں چھپ کے اس کو 2 گھنٹہ سمجھائے گا، 1 گھنٹہ سمجھائے گا نوجوان کو، اور یہ چپ چاپ سنے گا اس کی بات کو، سنے گا، اور اس کے بعد جب یہ نہیں بولے گا عالم کے پاس، اگر بول دیا کہ بھائی عالم سے بات کرو، جن جن لوگوں نے کہا اس کے ان کے لوگوں سے، بھائی علماء سے چلو بات کریں، آپ عالم کے پاس چلو، تو پھر اس سے بات کرنا چھوڑ دیا ان لوگوں نے، ہم جانتے ہیں جن جن لوگوں نے کہا کہ علماء کے پاس چلو
اور علماء سے بات کرو تو اس سے وہ بات کرنا ہی چھوڑ دیے کیونکہ وہ جانتے ہیں. اس لیے میرے بھائیو آج کے دور میں یہ بہت بڑا اپنی حفاظت کا بہت بڑا ذریعہ ہے آج کے فتنے کے دور میں کہ علماء سے جڑے رہیں. اگر آپ علماء سے جڑے ہیں کوئی بھی مسئلہ ہو ایک فون کر کے پوچھ لو بھائی. آج کتنا آسان ہو گیا علماء سے جڑنے کا, آپ کہیں بھی ہو علماء کا نمبر ہے نا بھائی, آپ فون کر کے پوچھ لو. اور آج تو اتنے ذریعے ہیں, ہر مسجد کے امام صاحب ان کے پاس چلے آؤ, جس مسجد سے آپ جڑے ہیں وہاں چلے آؤ, امام صاحب کے پاس آئیے مسئلہ رکھیے, وہ بتائیں گے پورا مسئلہ. تو یہ جو ہے آج کے دور میں, آج یہ فتنہ ہے نا, اس دور میں علماء کی ماتحتی اختیار کرنا, ان سے جڑے رہنا, ان سے ملے رہنا, یہ بہت ضروری ہے. اس لیے جو لوگ بھی گمراہ فرقے یا گمراہ ہوتے ہیں نا, وہ ہمیشہ علماء سے کاٹتے ہیں, علماء سے دور رہنا, علماء سے کٹے رہنا. اور جو بندہ علماء سے دور رہنے کی بات کرے, سب سے بڑا فتنہ وہی ہے, آپ سمجھ جانا یہ فتنہ ہے, اس سے دور رہو. علماء سے کاٹنے کی جو بات کرے, بھئی نبی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کہہ رہے ہیں کہ علماء کا اٹھ جانا ہلاکت کا ذریعہ ہے, علم کے اٹھ جانے کا ذریعہ ہے, فتنے کا دور شروع ہوگا, اور کوئی آدمی کہے کہ علماء سے ہی کٹ جاؤ, اس سے بڑا گمراہ کون ہوگا. یہ بات یاد رکھیں, یہ بہت اہم چیز ہے. تو یہ دوسری بات ہوگی. نمبر تین, تیسری چیز فتنے کے دور میں اپنا بچاؤ, اپنی حفاظت کرنے کا تیسرا ذریعہ یہ ہے, قرآن کو غور و فکر سے پڑھیں, تدبر سے پڑھیں, سمجھ کے پڑھیں. جو آدمی اپنا رشتہ قرآن سے جوڑتا ہے لیکن سمجھ کے, صرف ریڈنگ نہیں, صرف ریڈنگ تلاوت نہیں, سمجھ کے قرآن پڑھتا ہے, سمجھتا ہے اپنی زندگی میں قرآن کو روز آنا تھوڑا تھوڑا سمجھتا ہے, یا کم سے کم ایسی کلاس اٹینڈ کرتا ہے جہاں قرآن فہمی, قرآن سمجھایا جاتا ہے, ایسے کلاس سے جڑنا, ایسے کورس لینا جہاں قرآن سمجھایا جاتا ہے, ہاں تو یہ ساری چیزیں, یہ قرآن سے جڑنا, قرآن سمجھنا, قرآن سمجھ کے پڑھنا, یہ کیا ہے, یہ فتنوں سے نجات کا ذریعہ ہے. جو آدمی قرآن سے کٹ جاتا ہے تو گمراہی اس کے لیے آسان ہوتی ہے. ایک روایت آپ دیکھیں, بہت اہم روایت ہے, اللہ کے نہیں فرماتے ہیں, بہت اہم روایت. آپ فرماتے ہیں کہ ایک بار آپ نے پوچھا, صحابی کہتے ہیں خرج علینا رسول اللہ وسلم, ایک بار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس نکلے, قال فقال ابشروا, آپ نے کہا خوش ہو جاؤ, خوش ہو جاؤ. اس کے بعد آپ نے کہا الیس تشہدون ان لا الہ الا اللہ وانی رسول اللہ, صحابہ سے آپ نے پوچھا کیا تم اس بات سے خوش نہیں ہو, کیا تم گواہی نہیں دیتے ہیں کہ میں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور میں اللہ کا رسول ہوں, تم گواہی نہیں دیتے؟ صحابہ نے کہا قالوا نعم, ہاں اللہ کے رسول, ہاں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور آپ اللہ کے رسول ہیں. اس کے بعد آپ نے کہا فإن هذا القرآن سبب, آپ نے کہا یہ قرآن ہے نا, قرآن یہ ایک رسی ہے, ایک رسی کی طرح ہے, طرفہ بید اللہ, اس کا ایک سرا, ایک کنارہ اللہ کے پاس, اللہ کے ہاتھ میں, اور ایک کنارہ تمہارے بیدیکم, بیدیکم تمہارے ہاتھ میں, ایک کنارہ اللہ کے ہاتھ میں اور ایک کنارہ تمہارے, ایک سرا, ایک رسی ہے قرآن, ایک رسی ہے, ایک سرا اللہ کے ہاتھ میں ہے, ایک سرا تمہارے ہاتھ میں ہے. اس کے بعد آپ فرماتے ہیں فتمسکو بھی, اس کو مضبوطی سے پکڑے رہو, مضبوطی سے تھامے رہو. اور آپ فرماتے ہیں فَإِنَّكُمْ لَن تَضِلُّوا وَلَن تَهْلِكُوا بَعْدَهُ أَبَدًا, کیونکہ اس کے بعد, اس قرآن کو پکڑ لینے کے بعد تم نہ تو گمراہ ہوگے نہ ہلاکت میں آؤ, نہ ہلاک ہوگے. دو چیزیں آپ نے کہی, نہ تو گمراہ ہوگے نہ ہلاک ہوگے, دونوں چیزیں. ہاں اس کے بعد اس سے معلوم ہوتا ہے قرآن ہلاکت سے, گمراہی سے بچنے کا ذریعہ ہے. اگر ایک آدمی فتنوں کے دور میں یا ہر زمانے میں اگر وہ چاہتا ہے کہ ہدایت پر باقی رہے, ہدایت پر جمع رہے, کیا کرنا پڑے گا؟ قرآن کو مضبوطی سے پکڑنا. لیکن کیسا پکڑنا؟ صرف ریڈنگ کے لیے نہیں, ٹھیک ہے تلاوت کرنے ثواب ملتا ہے, ہر حرف میں 10 نیکی ملتی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, تلاوت ایک مومن کی زندگی میں رہنا چاہیے, لیکن کیا قرآن صرف ثواب کے لیے آیا ہے؟ یہ ہدایت کی کتاب ہے, یہ دلوں کی زندگی بدلنے آیا ہے, یہ گمراہی سے نجات کے لیے آیا ہے, گمراہی سے انسان نجات کے راستے پہ آئے. تو یہ قرآن کو روزانہ اپنی زندگی میں داخل کرنا, اس کو سمجھنا, قرآن روزانہ پڑھنا, تھوڑا تھوڑا سمجھنا, یا کم سے کم ایسے معتبر جو کلاس ہیں, جو آتھینٹک کلاسز چلتے ہیں جہاں قرآن سمجھایا جاتا ہے, یا ایسی تفسیریں جو آپ کو آتھینٹک تفسیریں, آپ اس کو روزانہ سنیں, قرآن سے جڑے رہیں, یہ ہدایت کا ذریعہ ہے, گمراہی سے بچاؤ کا ذریعہ. آپ دیکھیے آج آدمی کی زندگی میں قرآن کہاں ہے؟ رمضان میں کھولتا, صرف رمضان میں کھولتا ہے, جب رمضان آیا تو قرآن اٹھایا, اس کے بعد تھوڑا پڑھا, اس کے بعد بند کر دیا, اس کے بعد پورا پورا سال گزر جاتا, آپ دیکھیے قرآن کہاں پڑھتا ہے.
اور کچھ لوگ ایسے ہیں جن کی زندگی میں قرآن کب ہے؟ قرآن کھانے کے لیے اٹھاتا ہے، قسم کھانے کے لیے اٹھاتا ہے، اور کس کس موقع پہ قرآن اٹھاتا ہے، لیکن قرآن سمجھنے کے لیے کتنا ہے؟ ایک آدمی اپنی بیٹی کو قرآن پڑھاتا ہے صرف اس لیے کہ بتائے کہ ہاں بھائی نکاح کے موقع بتا سکتا ہے کہ ہاں قرآن پڑھیے، لیکن کتنے لوگ ہیں جو قرآن کو اپنی زندگی میں ہدایت کے لیے پڑھتے ہیں؟ قرآن ہدایت کی کتاب ہے، اپنی زندگی کو بدلنے کے لیے پڑھتے ہیں۔ اس لیے قرآن سے جڑنا، قرآن کو پکڑنا، قرآن کو مضبوطی سے تھامے رہنا، یہ گمراہی سے بچنے کا ذریعہ ہے۔ ایسے ہی ایک چوتھی چیز ہے جو ہدایت کے لیے یا فتنوں کے دور میں نجات کا ایک راستہ ہے یا فتنوں کے دور میں بچاؤ کا ذریعہ ہے، کہ ہم قرآن کو یا حدیث کو، جو ہم قرآن اور سنت جس پہ ہم عمل کرتے ہیں، قرآن اور حدیث کو سمجھنے میں، قرآن اور حدیث کو سمجھنے میں صحابہ کا یا سلف کا فہم اختیار کر، یہ بہت بڑا ذریعہ ہے۔ سلف کا فہم، سلف کا فہم لینا، یہ بھی گمراہی سے بچنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے۔ بھئی قرآن اور حدیث دلیل ہیں، صرف قرآن اور حدیث ہماری زندگی میں دلیل ہیں، کوئی موقع کسی مسئلے میں قرآن یا تو نبی کا صحیح فرمان، نبی کا فرمان یہ دلیل ہے، لیکن اس کو سمجھنے میں یا اس کے فہم میں صحابہ کا فہم، سلف کا فہم لینا، یہ گمراہی سے بچنے کا ذریعہ ہے۔ کیونکہ آج بہت سارے فرقے آج جو گمراہ ہوئے یا ان کی گمراہی میں جو دلیلیں دی جاتی ہیں، ان کے پاس بھی قرآن اور سنت ہوتا ہے، قرآن کی آیت ہوتی ہے یا حدیث ہوتی ہے۔ اس کو یاد رکھیے، بہت یہ اہم پوائنٹ ہے۔ کوئی بھی باطل فرقہ دنیا میں آپ کو نہیں ملے گا جس کے پاس قرآن اور حدیث دلیل میں نہ ہو، ہے اس کے پاس، چاہے وہ قادیانی ہو، چاہے شیعہ ہو، چاہے شکیل بن حنیف جو ہے یہ بھی ہو، یہ بھی دلیل دیتا ہے، یہ بھی قرآن کی دلیل ہے یا حدیث کی دلیل ہے، جہاں بھی یہ دیتا ہے، لیکن کیا قرآن اور حدیث کی دلیل دینا کافی ہے؟ اس لیے بہت اہم، یاد رکھیے، صحابہ کا فہم، سلف کا فہم، کہ قرآن اور حدیث اس کو سمجھنے میں صحابہ نے کیسا سمجھا، یہ جاننا ضروری ہے۔ سلف، سب سے پہلے صحابہ، پھر تابعین، پھر تبع تابعین، ان تین دور کے لوگوں نے، سب سے پہلے صحابہ، اس کے بعد تابعین، پھر تبع تابعین، انہوں نے کیسے سمجھا ہے قرآن کو اور حدیث کو، آج بھی ویسے سمجھا جائے گا۔ اگر کوئی آدمی اس سے ہٹ کے کچھ بتا رہا ہے، کوئی بھی حدیث لے لیا اور اس سے اپنے مطلب کی نکال رہا ہے، قرآن کی کوئی بھی آیت لے لیا اپنے دماغ سے نکال رہا ہے اور سمجھا رہا ہے، یہ گمراہ ہے، یہ گمراہی پہ جا رہا ہے۔ گمراہی سے بچنے کا ذریعہ کیا ہے؟ کہ ایک آدمی صحابہ کا فہم لے، صحابہ کی انڈرسٹینڈنگ، جیسا انہوں نے قرآن سمجھا، جیسا انہوں نے حدیث سمجھی، ویسے آج بھی سمجھا جائے گا، اپنے گھر سے کچھ نہیں۔ ورنہ آپ دیکھیے، اگر یہ نہ ہونا تو کوئی بھی آدمی آپ کو قرآن کی آیت پڑھ کے کچھ بھی بتا دے گا، اور آج ہے۔ آپ دیکھیے، ایک آدمی وسیلے کی دلیل پڑھتا ہے، قرآن مجید کی آیت، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلۃ، قرآن کی آیت پڑھتا ہے۔ بھئی جو آدمی وسیلے کی دلیل دیتا ہے قرآن سے، کہ اللہ نے قرآن میں کہا کہ اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور اللہ کی طرف وسیلہ تلاش کرو، قرآن کی آیت پڑھتا ہے۔ اور وسیلے کا مطلب کیا بتاتا ہے؟ اللہ اور بندے کے بیچ میں کوئی انسان ہونا چاہیے۔ یہ کہاں سے لائے بھائی، کہاں سے لائے؟ اب جب ایک سوال کرو، اس لیے ہمیشہ ایک سوال ہمیشہ کرنا چاہیے، ہمیشہ ایک سوال آپ کرنا شروع کر دو، سماج سے ساری گمراہی اور بدعت کی جڑ آپ کاٹ دو گے، جڑ کٹ جائے گی۔ ایک سوال، صحابہ نے کیا کیا؟ ایک سوال بس، صحابہ نے کیا کیا؟ کوئی بھی آدمی قرآن کی دلیل دے، کوئی بھی آدمی حدیث کی دلیل دے، آپ ایک سوال کرو، آپ جو بتا رہے ہو صحابہ نے کیا ہے؟ یہ جو آپ کہہ رہے ہو کہ وسیلے میں، یہ وسیلے قرآن کی آیت ہے، یہ آیت صحابہ کو معلوم تھی کہ نہیں؟ یہ آیت صحابہ کو معلوم تھی کہ نہیں تھی؟ تو کیا انہوں نے وہ مطلب سمجھا جو آپ سمجھا رہے ہو؟ اگر انہوں نے نہیں سمجھا تو آج بھی ہم نہیں سمجھیں گے، تم اپنے پاس رکھو، تم غلط ہو، گمراہ ہو تم۔ اس لیے قرآن اور حدیث کی صرف دلیل دینا کافی نہیں ہے، اس لیے قرآن حدیث کی دلیل صحیح بھی، یعنی قرآن حدیث کی آدمی دلیل دے، لیکن وہ دلیل اگر وہ صحابہ کے فہم کے مطابق نہیں سمجھا رہا ہے، اپنے گھر سے سمجھا رہا ہے، تو پھر کیا ہے؟ وہ گمراہی ہے۔ اس کو یاد رکھیں، ورنہ آپ دیکھیں، آج اگر آپ صحابہ کا سوال نہ کریں نا، تو قبرستان پہ جا کر کے قبر پہ اذان دینا، قبر پہ اذان دینا، اور آدمی دلیل کیا دیتا ہے؟ بخاری کی روایت، بخاری کی حدیث دلیل دیتا آدمی، قبر پہ اذان دینا چاہیے۔ دلیل کیا ہے؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جب اذان ہوتی ہے تو شیطان بھاگتا ہے، اتنا بھاگتا ہے کہ اس کی ہوا نکل جاتی ہے۔ تو دیکھو بھائی،
جب نبی نے فرمایا کہ اذان سن کے شیطان بھاگتا ہے تو قبرستان میں کون ہوتا؟ شیاطین ہوتے ہیں. تو ہم ان کو بھگانے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ اذان دینا چاہیے. فٹ کر دیا آپ کو قرآن, آپ کو حدیث بتا دیا بخاری کی. لیکن ایک سوال آپ کرو, بھائی صاحب یہ حدیث جو آپ بتا رہے ہو صحابہ کے پاس تھی کہ نہیں تھی؟ تو انہوں نے قبرستان پہ اذان دی یا کہ نہیں دی؟ ایک سوال کرو, قبرستان وہاں تھی کہ نہیں تھی نبی کے زمانے میں؟ قبرستان تھی نا, تو اس حدیث کے یعنی یہ حدیث بھی تھی اور قبرستان بھی تھی, تو انہوں نے اس حدیث پہ عمل کیا, قبرستان میں اذان دیا. ایک سوال یاد رکھیے, گمراہی سے بچنے کا ذریعہ صحابہ کا فہم, جیسا انہوں نے قرآن سمجھا, جیسا انہوں نے حدیث سمجھا, ویسے آج بھی سمجھا جائے گا. ورنہ آدمی اگر صحابہ کو ڈراپ کر دے نا, صحابہ کو آپ ڈراپ کر دے تو پورے دین جو ہے بالکل مربع بن جائے گا, چوچو کا مربع. کچھ بھی کرو, کچھ بھی نکالو, پھر آدمی فاتحہ کر رہا ہے دلیل بخاری کی دے رہا ہے, فاتحہ دے رہا ہے بولتا ہے فاتحہ دینے کی دلیل بخاری میں, اور کوئی روایت صحیح بات حدیث صحیح ہے, حدیث صحیح ہے, لیکن وہ فٹ کر رہا ہے فاتحہ دینے کی, بولتا فاتحہ دینا چاہیے. اب صحابہ سے ایک سوال کرو آپ کہ بھائی کیا صحابہ نے ایسا کیا؟ تو اس لیے یاد رکھیں کہ سارے معاملے میں, چاہے کوئی بھی معاملہ ہو دین کا, اور کوئی آدمی اگر دلیل دیتا ہے قرآن سے حدیث سے, تو کیا کرنے کا؟ ایک سوال کرنے کا, صحابہ نے اس کا مطلب کیا سمجھا؟ جیسا صحابہ نے سمجھا ویسے آج بھی سمجھا جائے گا, اور جو انہوں نے نہیں سمجھا وہ آج بھی ہم نہیں سمجھیں گے. اس پوائنٹ کو آپ ہمیشہ یاد رکھیں, اور سارے گمراہی سے بچنے کا یہ ذریعہ ہے. جس دن آپ صحابہ کا سوال کرنا شروع کر دیں, آپ دیکھیے سماج سے کتنی بدعتیں اور کتنی شرکیات کی جڑ کٹ جائے گی. آپ سوال کر کے دیکھیں. تو یہ یاد رکھیں صحابہ کا فہم قرآن حدیث کے سمجھنے میں. ایسے ہی ایک چیز اور ہے جو ہے بگاڑ سے بچنے کا, یا فتنوں کے دور میں اپنے آپ کو بچانے کا بہت بڑا ذریعہ یہ بھی ہے کہ اپنے قلوب, اپنے دل کا جو قلب ہے, ہمارا دل ہے, اس کا تزکیہ کریں, اس کو صاف کریں, اپنے قلوب کو, قلوب کا تزکیہ کریں. اس کو یاد رکھیں, دل جب انسان کا گندا ہوتا ہے, دل میں بگاڑ آتی ہے تو وہیں سے گمراہی شروع ہوتی ہے. اللہ کے نبی کی حدیث ہے تعرض الفتن علی القلوب, صحیح مسلم کی روایت ہے کہ فتنے جو ہے نا, تعرض الفتن علی القلوب, فتنے دلوں پر آتے رہتے ہیں. فتنے کہاں آتے ہیں؟ دل پہ آتے ہیں. اس لیے اپنے دل کو بچانا, اپنے دل کو, دل کا تزکیہ کرنا, دل کو ہمیشہ صاف کرنا, قرآن و سنت کی روشنی میں دل کو صاف کرنا, یہ بہت ضروری ہے. دل اگر بگڑ گیا ایک بار تو انسان جو ہے بگڑ جائے گا. اور یہ دل کا تزکیہ یا دل کی صفائی کہاں سے کریں گے؟ قرآن اور سنت کی روشنی میں. آدمی علماء نے جو باتیں لکھی ہیں کہ ایک آدمی کو اپنے دل کو کیسے صاف کرے, گندگی سے کیسے بچائے, چاہے وہ دنیاوی گندگی ہو, چاہے وہ عملی گمراہی ہو, ساری چیزوں سے دل کو بچائے آدمی, تو اپنے دل کا تزکیہ کرنا یہ بہت ضروری ہے جو ہے فتنوں سے بچانے کے لیے. تو یہ آدمی کرے. ایسے ہی کیونکہ ظاہر بات ہے کہ فتنے جو ہوتے ہیں اس کا اثر دل پہ ہوتا ہے, اور دل بگڑتا ہے تو زندگی بگڑ جاتی ہے, تو اس لیے یاد رکھیں اس کو. ایسے ہی فتنوں کے دور میں ایک چیز اور ہے کہ آدمی اپنے آپ کو اگر فتنوں کے دور میں بچانا چاہتا ہے تو اللہ تعالیٰ سے جو ہے دعا کرے, اللہ سے دعا مانگے. اللہ کے نبی کی حدیث ہے تعوذ بالفتن, تعوذ باللہ الفتن, کہ اللہ تعالیٰ سے فتنے, اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرو فتنوں سے. اس کو یاد رکھیں, دعا مانگنا چاہیے چاہے کیسے فتنے ہو, اللہ تعالیٰ اگر نہ بچائے نا تو آدمی بچ نہیں سکتا ہے. ساری چیزوں میں اللہ تعالیٰ کی مدد ضروری ہے, ہدایت پانے کے لیے بھی, ہدایت پر باقی رہنے کے لیے بھی, اور فتنوں سے نجات کے لیے بھی. ایک آدمی کے لیے ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے, اور یہ بہت اہم دعا ہے. تعوذ باللہ, فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرو, الفتن ما ظہر منہا وما بطن, چاہے وہ ظاہری فتنے ہوں چاہے باطنی فتنے ہوں, ہر فتنے, ان فتنوں سے اللہ کی پناہ طلب کرے. اللہ سے مانگے, اللہم انی اعوذ بک من الفتن ما ظہر منہا وما بطن, اپنے الفاظ میں مانگے, اے اللہ تعالیٰ میں سارے فتنے, چاہے وہ ظاہری فتنے ہوں چاہے باطنی فتنے ہوں, ان فتنوں سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت کرے. اللہ سے مانگے ہم, انشاءاللہ ضرور جو اللہ تعالیٰ بچائے گا. یہ بہت اہم چیز ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا, اور کئی دعائیں اس میں ہم کو مل جائیں گی جو اللہ کے نبی نے بتائی ہے کہ کیا کیا دعا مانگنی چاہیے فتنوں میں. جیسے دجال کے تعلق سے آپ نے دیکھے, یا ہم جب نماز پڑھتے ہیں تو آخری تشہد میں جو ہم بیٹھتے ہیں تو وہاں جو بتایا گیا ہم چار چیزیں جو اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگتے ہیں, وہ بھی فتنے ہیں. ہاں, زندگی اور موت کے, ہاں, من المحیا اور ممات, زندگی اور موت کے فتنے سے, دجال کے فتنے سے, اور کتنے فتنے. وہ دعائیں پڑھنا چاہیے, کتنی جامع دعا بتائیے, کتنے لوگ نہیں پڑھتے ہیں.
نماز کے آخری تشہد میں جو ہم بیٹھتے ہیں سلام پھیرنے سے پہلے وہ جو چار چیزوں سے پناہ مانگی جاتی ہے وہ کتنے بڑے فتنے ہیں آپ دیکھیے، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر، قبر کا فتنہ، ہاں، اور من عذاب جہنم، جہنم وہ فتنہ ہے، عذاب فتنہ ہے، اور زندگی اور موت کا فتنہ، دجال کا فتنہ، دجال کا فتنہ، تو یہ سارے فتنوں سے وہاں پناہ مانگنے کے لیے دعا سکھائی گئی۔ ایسے بہت ساری دعائیں ہیں جو زندگی میں ہم مانگ سکتے ہیں فتنوں سے بچنے کے لیے۔ تو یہ چند باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کی کہ ایک آدمی فتنوں کے دور میں نجات پانے کے لیے کیا کیا کر سکتا ہے۔ ایک بار میں ریویژن کرتا ہوں تاکہ آپ اس کو یاد رکھیں کہ آدمی اپنے زندگی میں کیا کیا چیزیں اس پر دھیان رکھنا ہے۔ نمبر ایک، اپنے ایمان کو مضبوط کرنا، اپنے عقیدے کو اور ایمان کو مضبوط کرنا، کیسے بھی حالات آ جائیں اس پہ جمے رہنا، جمے رہنا اس پر، تاکہ فتنوں کا اثر اس کی زندگی میں نہ آنے پائے۔ نمبر دو، علماء کی ماتحتی اختیار کرنا، علماء سے جڑے رہنا، جیسے بچہ اپنی ماں سے چمٹا رہتا ایسے علماء سے چمٹے رہنا، ہر معاملے میں ان کے مشورے کے بغیر، ان کے علمی باتیں سنے بغیر یا ان کی دلیلیں لیے بغیر کچھ نہیں کرنے کا، یہ ایک بات یاد رکھنا۔ ایسے ہی نمبر تین جو ہے، فتنوں کے دور میں قرآن سے اپنا رشتہ جوڑیں، اس کو یاد رکھیں، قرآن کو سمجھنا، یعنی قرآن کو سمجھ کے پڑھنا، اس سے اپنا رشتہ جوڑیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن کی برکت سے انشاءاللہ اگر آدمی اس کو ہدایت کی کتاب سمجھ کے پڑھتا ہے ہدایت لینے کے لیے، تو انشاءاللہ ضرور اللہ تعالیٰ اس کو فتنوں سے بچائے گا۔ ایسے ہی نمبر چار جو ہے، قرآن اور حدیث کے سمجھنے میں صحابہ کا فہم لے، سلف کا فہم، صحابہ کا، جو انہوں نے سمجھا جیسا سمجھا وجہ سمجھے، جو انہوں نے نہیں سمجھا وہ چھوڑ دے، چاہے بولنے والا کچھ بھی کتنا اچھی بات بول رہا ہے، کتنی اچھی تشریح کر رہا ہے، لیکن اگر صحابہ نے وہ نہیں سمجھا ہے تو ہم نہیں سمجھیں گے، چاہے قرآن کی کسی آیت کا مطلب ہو یا حدیث کا، جو صحابہ نے نہیں سمجھا ہم نہیں سمجھیں گے۔ یہ بات نمبر پانچ جو ہے، فتنوں کے دور میں اپنے قلب کا تزکیہ کریں، قلب کو جو ہے صاف کریں، اپنے دلوں کا تزکیہ کریں، اور جو جو چیزیں قلب کو صاف کرنے کے لیے ہیں ان کو دھیان دیں، تو اس سے بھی اپنے فتنوں سے بچائیں۔ ایسے ہی آخری چیز یہ ہے کہ جو ہے فتنوں سے اللہ تعالیٰ کی جو ہے پناہ طلب کریں، اور اللہ تعالیٰ سے دعائیں کریں، جو دعائیں بھی ہیں، اللہم انی اعوذ بک من الفتن ما ظہر منہ وما بطن، اور بھی جو دعائیں ہیں اس کو یاد کر کے کریں، اور بہت ساری باتیں اس میں علماء نے لکھی ہیں کہ فتنوں کے دور میں آدمی ڈسکس نہ کرے بہت زیادہ، یہاں وہاں بات نہ کرے، ہاں جو ہے بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن اتنی باتیں یاد رکھیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو فتنوں کے دور میں اپنی حفاظت کرنے کی توفیق دے، اور ہم سب کو اللہ تعالیٰ جو نبوی یا شرعی جو رہبری ہے، جو شریعت نے ہم کو رہبری دی ہے کہ فتنوں کے دور میں آدمی کیسے اپنی حفاظت کرے، تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق دے، اسے اپنی زندگی میں لانے کی توفیق دے۔ آمین، تقبل یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں، تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیرا۔